سمای بردیس سکالول اشکمتیس زومیون چی حوالای منو آرام زلای میرے بچپن کے دن بھی کیا خوب تھے کیسے میرے بچپن کے دن بھی کیا خوب تھے میرے بچپن کے دن کیا خوب تھے اقبال بے نمازی بھی تھا اور بے گناہ بھی یہی درس دیتا ہے ہمیں ہر شام کا سورج مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی خدا کو زمین و آسمان کی گردش میں اگر وہ تیرے دل میں نہیں تو پھر تیرے لیے کہیں بھی نہیں گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں اب میرے رازدار اور بھی سجدوں کی نہیں خلوص نیت کی ہوتی ہے اقبال اکثر لوگ خالی ہاتھ لوٹ آتے ہیں ہر نماز کے بعد یہ بات بھی نہیں کہ مجھے اس پر یقین نہیں مگر بس ڈر گیا ہوں خود کو صاحب ایمان کہتے کہتے حقیقت خرافات میں کھو گئی یہ امت روایات میں کھو گئی مومن کے یہاں کی حد نہیں ہے مومن کا مقام ہر کہیں ہے تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی جپٹنا پلٹنا پلٹ کر جپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ پرندوں کی دنیا کا
درویش ہوں میں کہ شاہین بناتا نہیں آشیانا سونے دو اگر وہ سو رہے ہیں غلامی کی نیند میں ہو سکتا ہے کہ وہ خواب آزادی کے دیکھ رہا ہو زمانے کی جہالت کا عالم تو دیکھ اقبال قیمتی چادریں بھی قیمتی چادریں بے جان قبروں پہ اور زندہ عزتیں بے حجاب پھرتی ہیں بستر سے اٹھ کر مسجد تک جان سکے اقبال بستر سے اٹھ کر مسجد تک جان سکے اقبال خواہش رکھتے ہیں قبر سے اٹھ کر جنت میں جانے کی سلیقہ دل نوازی کا مروت حسن عالمگیر ہے مردان غازی کا شکایت ہے مجھے یا رب خدا مندان مکتب سے شکایت ہے مجھے یا رب خدا مندان مکتب سے سبق شاہین بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا